اقوام متحدہ میں پاکستان کی مستقل مندوب ملیحہ لودھی نے کہا ہے کہ عمران خان کی حکومت کی سماجی اور معاشی ترجیحات گلوبل ایجنڈے 2030 کے مطابق ہیں۔ وزیراعظم کی پالیسیوں کا مقصد معیشت میں نئی جان ڈالنا ہے۔ حکومتی سٹرکچر میں بہتری، احتساب، شجرکاری، صحت اور تعلیم میں اصلاحات، زراعت کا فروغ، سستی توانائی اور پانی ذخیرہ کرنا نئی حکومت کی ترجیحات میں شامل ہے۔ ہم اس بات پر پختہ یقین رکھتے ہیں کہ رقوم کے غیر قانونی بہاؤ اور لوٹی ہوئی دولت کی واپسی کے لیے عالمی تعاون کو مزید بڑھانے کی اشد ضرورت ہے۔